अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में बात करेंगे दज्जाल के ज़हूर की और दज्जाल कौन है, कहाँ है, दिखता कैसा है और है कहाँ और वो आकर क्या कुछ करेगा। बहुत कुछ बताएंगे आज की इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, याद रहे कि क़यामत की एक बड़ी अलामत दज्जाल का निकलना है। अहादीसे मुबारक में दज्जाल का जिक्र बड़ी वजाहत से आया है और कमाल की बात यह है कि हर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के फितने से अपनी उम्मत को डराया है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी निशानियां, इसका हाल या इसके आने से पहले और बाद के जो हालात होंगे उसको भी बयान फरमाया। नाज़रीन, बड़ी ही दिलचस्प आज की वीडियो है और बहुत इबरतनाक भी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, यानी और उनमें से कोई वो है जो सदकात तकसीम करने में तुम पर एतराज़ करता है, तो अगर उन्हें उन सदकात में से कुछ दे दिया जाए तो राज़ी हो जाते हैं, और अगर उन्हें इनमें से कुछ ना दिया जाए तो उस वक्त नाराज़ हो जाते हैं। नाज़रीन, ये किस वाक़े की बात हो रही है? उलमाए कराम फरमाते हैं कि ये आयत ज़ुल्ख़ुवैसरा तमीमी के बारे में नाजिल हुई। इस शख्स का नाम खुरकूस बिन ज़ुबैर है और ये शख्स खारजियों का बानी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माले गनीमत तकसीम फरमा रहे थे तो ज़ुल्ख़ुवैसरा ने कहा, या रसूल अल्लाह, अदल कीजिए। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुझे खराबी हो कि मैं अदल ना करूँगा तो अदल कौन करेगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं इस मुनाफिक की गर्दन उड़ा दूं। तो प्यारे आका ने फरमाया कि इसको छोड़ दो, इसके और भी हमराही हैं कि तुम इनकी नमाजों के सामने अपनी नमाजों को और इनके रोज़ों के सामने अपने रोज़ों को हकीर देखोगे। वो कुरान पढ़ेंगे और उनके गले से ना उतरेगा, वो दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से निकल जाता है। नाज़रीन, इस गुस्ताख की, इस बदबख्त की गुस्ताखी दरअसल उस बदतरीन फितने का पेश खेमा साबित हुई जिसने बाद में उम्मत मुसलमा में ज़बरदस्त इंतशार पैदा कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और मौला अली के दौरे खिलाफत में इस्लामी रियासत को चैलेंज करने वाले या अथॉरिटी ऑफ इस्लामिक रियासत को चैलेंज करने वाले बागी दर हकीकत इसके साथी थे। जंगे सफ़ीन के मौका पर जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हर खराबी से बचने के लिए तहकीम यानी फालसी के रास्ते को अपनाया कि चलो बीच में कोई फैसला कर लिया जाए, तो पहले तो ख्वारिज ने उसकी हिमायत की, मगर जब ये फैसला कर लिया गया तो ये खवारिज उसको रद्द करते हुए मौला अली के लश्कर से भी निकल गए। नाउज़ बिल्लाह, ये आपको काफिर कहने लगे और बागी गिरोह तैयार करके जहाद के नाम पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उम्मत मुसलमा के खिलाफ लड़ने के लिए खड़े हो गए और अराक के एक इलाके को अपना मरकज बना लिया। नफरत का ये आलम था कि उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के शहर को भी छोड़ दिया और जंगलों में, सहराओं में, पहाड़ों में घात लगाकर बैठ गए, जहां वो अपने मुखालिफिन को पकड़कर जुल्म सितम का निशाना बनाते और उन्हें कत्ल कर देते थे। उनकी सरकशी बढ़ी तो मौला अली ने सहाबा कराम का लश्कर लिया और उन खवारिज के खिलाफ जंग जीत ली और उन्हें शिकस्त दे दी। जब मौला अली के लश्कर ने ख्वारिज को ख़त्म कर दिया तो आपने फरमाया, इस निशानी वाले आदमी को भी तलाश करो। उसकी निशानी बताई, लोग घूमने लगे लेकिन वो ना मिला, तो आपने फिर फरमाया कि उन्हें जाकर फिर तलाश करो। खुदा की कसम, ना मैंने झूठ बोला है और ना ही मुझे झूठ बताया गया है। ये बात उन्होंने 2 या 3 मरतबा कही। फिर लोगों ने एक खंडर से उस निशानी वाले बंदे की लाश को ढूंढ लिया, मौला अली के सामने रखी। अजब निशानी थी कि वो जिसका एक हाथ औरत की पस्तान जैसा था। बहरहाल अमीर अल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तकबीर कही और हमदे इलाही बजा लाए। किसी शख्स ने कहा, आपके साथी ने कहा कि हम थे जिसने इस खवारिज की निजासत से ज़मीन को पाक किया। वहाँ अमीर अल मोमिनीन ने जुमला फरमाया और ये जो पूरा वाक़या सुनाने का मकसद है
آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بات دجال کی ہو رہی ہے اور یہ خوارج کے ذکر کیوں شروع ہو گیا؟ امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ ختم ہو گئے؟ ہرگز نہیں، ان میں سے کچھ ماں کے پیٹ میں ہیں، کچھ باپ کی پیٹھ میں ہیں۔ جب ان میں سے ایک گروہ ہلاک ہوگا، دوسرا سر اٹھائے گا، یہاں تک کہ ان کا آخری گروہ دجال کے ساتھ نکلے گا۔ ناظرین، دجال ابھی آیا نہیں ہے اور کسی کو پتہ نہیں ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہے، لیکن روئے زمین پر ایک صحابی ایسے گزرے ہیں جنہوں نے دجال کو دیکھا بھی ہے، اس سے ملاقات بھی کی ہے اور اس سے بات بھی کی ہے۔ جی ہاں، اس ملاقات میں کیا کچھ ہوا، کیا دیکھا انہوں نے، کیا سنا، آئیے پوری بات آپ کو بتاتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پورا واقعہ بتایا۔ ایک مرتبہ پیارے آقا اچانک آپ نے صحابہ کرام کو جمع فرمایا اور خطبہ دینے کے لیے منبر پر تشریف فرما ہو گئے۔ یہ وہ ٹائم تھا جس میں عموماً حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ نہیں دیا کرتے تھے۔ صحابہ بھی حیران تھے کہ آج ایسا کیا ہو گیا ہے کہ پیارے آقا اس وقت خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آج مجھے ایک ایسی خبر سنائی گئی ہے جس کی خوشی میں آج میں نے دن کو آرام نہیں کیا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوپہر کو کچھ آرام فرمایا کرتے تھے، کہا وہ بھی میں نہیں کر سکا اور میں نے چاہا کہ اس خبر میں تمہیں بھی شامل کر لیا جائے۔ بات یہ ہے کہ تمیم الداری نے مجھے بتایا کہ وہ 30 افراد تھے، ایک کشتی میں سفر کر رہے تھے اور طوفان آ گیا، وہ بھٹک گئے، تقریباً مہینہ بھر وہ سمندر میں گھومتے رہے اور ایک دن سورج غروب ہونے کے وقت نامعلوم جزیرے پر پہنچے۔ انہیں وہاں سیاہ رنگ کی مخلوق نظر آئی جس کے جسم پر بال بہت زیادہ تھے۔ انہوں نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا کہ میں جاسوس ہوں۔ تو صحابہ نے کہا کہ ہمیں اپنے بارے میں کچھ بتاؤ۔ اس نے کہا نہ میں تمہیں کچھ بتاؤں گا نہ تم سے کچھ سنوں گا، تم اس بت خانے میں جاؤ، وہاں ایک شخص تمہارا بڑی بے چینی سے انتظار کر رہا ہے، وہی تمہیں کچھ سنائے گا بھی اور بتائے گا بھی۔ پھر وہ صاحب اندر چلے گئے اور ایک شخص سخت زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ اس نے پوچھا کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ تو صحابہ کرام نے جواب دیا کہ شام سے ہیں۔ اس نے کہا کہ عرب کا کیا حال ہے؟ اور ایک شخص وہاں پیدا ہو رہا تھا، اس کا کیا حال ہے؟ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا۔ صحابہ نے کہا کہ وہ اچھے حال میں ہیں۔ ابتدا میں ان کی مخالفت ہوئی لیکن اب تو پورے عرب پر غالب ہو گئے ہیں اور سارا عرب ایک دین ایک خدا کو ماننے والا ہو گیا ہے۔ اس نے کہا اچھا، زاغر کے چشمے کا کیا حال ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ وہ بھی اچھی حالت میں ہے، لوگ اس سے پانی پیتے ہیں، اس سے کھیتی باڑی بھی کرتے ہیں۔ پھر اس نے پوچھا کہ امان اور بسان کی کھجوروں کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس سے ہر سال پھل آتا ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے 3 چیخیں ماری اور بولا کہ میں دجال ہوں۔ آئیے ہم وہ باتیں بھی سیکھ لیتے ہیں کہ اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ جو کوئی مسلمان مکہ یا مدینہ میں ہوگا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا، کیونکہ دجال حرمین طیبین میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ کہ جو مسجد اقصی یا مسجد طور میں ہوگا وہ بھی فتنہ دجال سے بچ جائے گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورت کہف کی پہلی 10 آیتیں یاد کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ ناظرین، آپ بھی سورت الکہف کی پہلی 10 آیات یاد کر لیں، اس کو یاد کر لیں، پھر آپ دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گے۔ علماء اور اہل حدیثوں کی روشنی میں یہ بات بیان کی اور فرمایا کہ پہاڑوں اور جنگلوں سے دور رہا جائے، کیونکہ دجال اکثر دیہاتوں میں جائے گا۔ ان باتوں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور تکبیر اور ایمان پر ثابت قدمی اور صبر سے بھی دجال سے بچا جا سکتا ہے۔ اگر وہ کسی کو اپنی آگ میں بھی پھینکے گا تو اسے چاہیے کہ وہ ثابت قدم رہے، کیونکہ وہ آگ اس پر سلامتی والی ہوگی، یعنی گلزار ہو جائے گی۔ یا اللہ اس مشکل وقت میں ہر مسلمان کی مدد فرمانا، آمین یا رب العالمین۔
آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔